الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معظم الجود والكرم وآله وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله محترم حضرات مختصر حمد و صلات کے بعد اس فقیر حقیر نے آپ حضرات کے سامنے قرآن مجید فرقان حمید سورہ صف سے ایک آیت مقدسہ تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا. قبل اس کے کہ جو کچھ تلاوت کیا گیا اس کے تحت کچھ عرض کیا جائے، اللہ تبارک و تعالی سے دعا فرمائیں کہ وہ اپنے پیارے حبیب لبیب نبی کریم رؤوف الرحیم علیہ افضل الصلاۃ والتسلیم کے صدقے و طفیل مجھے حق کہنے کی توفیق عطا فرما. ہم تمام مسلمانوں کو اللہ تبارک و تعالی حق سن کر حق کو قبول کرنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. گزشتہ دو جمعوں کے موقع پر ہم نے فضائل رمضان سے متعلق کچھ گفتگو کی. کتب احادیث میں سے ایک ایک جمعے ایک ایک حدیث کا انتخاب کر کے اس کی شرح اور اس سے متعلق
ضروری باتیں جس کا تعلق رمضان سے تھا وہ بیان کیا گیا، جس کا نچوڑ یہ تھا کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل اور کرم کہ اس نے ہمیں ایک رمضان اور عطا فرمایا، اپنی ہماری نجات ہماری مغفرت کا ایک سامان ہمیں اور عطا فرمایا، اور اس رمضان کے مہینے میں فرمایا گیا کہ نفلوں کا ثواب فرضوں کے برابر ہو جاتا اور فرضوں کا ثواب 70 فرضوں کے برابر ہو جاتا، فرمایا کہ اگر میرے غلاموں تمہیں معلوم ہو جائے کہ رمضان کی برکت کیا ہے تو تم اس بات کی خواہش کرو کہ 12 مہینے رمضان ہی رمضان رہے۔ رمضان میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام نیکی کے معاملے میں ویسے ہر وقت نہایت مستعد رہتے، مگر ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں جب رمضان کا مہینہ آتا میں دیکھتی کہ آپ بستر کو فراموش کر دیتے، چین سکون آرام کو فراموش کر دیتے اور ہما وقت عبادت میں لگ جا، جس کا نچوڑ یہ ہے کہ ہم اور آپ کو تو اور زیادہ اللہ کی عبادت میں مستعد ہونا چاہیے، جتنی زیادہ ممکن ہو اس مہینے میں عبادت کرنی چاہیے، اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کو راضی کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ آئندہ اللہ بہتر جانے کہ ہمیں یہ دن یا یہ رمضان میسر آتا ہے یا نہیں، اس غرض سے نہایت خوشی اور خضوع کے ساتھ اس مہینے میں عبادت کرنی چاہیے۔ رمضان اپنے اندر بے شمار برکات اور ثمرات رکھتا ہے جن کا کچھ ذکر تو آپ نے سنا۔ رمضان کی ایک فضیلت یہ ہے کہ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، ہم نے قرآن مجید فرقان حمید کو رمضان کے مہینے میں نازل کیا، اور ایک جگہ فرما انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، گویا شب قدر بھی اسی رمضان کے مہینے میں ہے اور شب قدر میں قرآن مجید فرقان حمید کا نزول ہوا۔ وما ادراک ما لیلۃ القدر، اے میرے حبیب تم جانتے ہو لیلۃ القدر کیا؟ لیلۃ القدر خیر من الف شہر، کہ یہ وہ شب ہے جو ہزار مہینوں سے افضل ہے۔ جہاں رمضان میں یہ ساری برکتیں ہیں، رمضان میں ایک بہت بڑا حادثہ رونما ہوا اور کفر اور اسلام کی ایک ایسی جنگ ہوئی کہ قیامت تک اس جنگ کو یاد رکھا جائے گا۔ کفار مشرکین کے چہرے پر مسلمانوں نے ایسا بے سر و سامانی کے عالم میں تھپڑ مارا کہ تا قیام قیامت شاید ان کی گال کی سرخی نہیں جائے گی، اور اس جنگ اس غزوے کا نام ہے غزوے بدر۔ محترم حضرات، علماء اور محدثین کی اصطلاح میں جس جنگ میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام بنفس نفیس شریک ہوں اسے غزوہ کہتے ہیں، اور اگر حضور نے کسی کو نامزد کر دیا، حضور کے زمانے میں وہ جنگ ہوئی اور صحابہ کرام علیہم رضوان نے وہ جنگ لڑی، حضور علیہ السلام اس میں شریک نہ ہوں، ایسی جنگوں کو سرایا کہا جاتا ہے۔ اس کو غزوہ بدر اس لیے کہتے ہیں کہ خود نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام بنفس نفیس اس جنگ میں عزیزان گرامی موجود تھے، اس لیے اس جنگ کو اور ان جگہوں کو کہ جس میں حضور کی شمولیت ہے، اس لیے ان سب کو غزوہ کہا جاتا ہے۔ عزیزان محترم، میں نے جو آیت مقدسہ تلاوت کی، ہم اس آیت میں سے ایک جملے کو عنوان بنا کر پھر گفتگو کریں۔ ارشاد باری تعالیٰ ہوا، کتنی پیاری آیت! رب کریم نے قرآن مجید فرقان حمید نے چند باتوں کو کس انداز میں بیان کیا۔ ارشاد باری تعالیٰ ہوا، یا ایہا الذین آمنوا، اے ایمان والوں، حل ادلکم علی تجارتین، کیا میں تمہیں ایسی تجارت نہ بتا دوں، تن جی قوم من عذاب علیم، جو تمہیں دردناک عذاب سے بچا لے، یعنی میں تمہیں ایسی تجارت کا تذکرہ اور ایسی تجارت بتاتا ہوں جو تمہیں دردناک عذاب سے بچا لے، تن جی قوم من عذاب علیم، جو دردناک عذاب سے تمہیں بچا لے۔ اے ایمان والوں، تجارت یہ ہے، پہلا تو معاملہ یہ ہے، تؤمنون باللہ ورسولہ،
ایمان لاؤ اللہ تبارک و تعالی اور اس کے رسول پر، اس لیے کہ جب اللہ اور اس کے رسول ہی پر ایمان نہ ہوگا، یہی تو اساس اور یہی بنیاد، یہی فاؤنڈیشن ہے، اگر یہ نہ ہو تو باقی عمارت جو ہے وہ ناکارا اور بالکل بیکار۔ تو امنو نہ باللہ و رسول ہی، ایمان لاؤ اللہ تبارک و تعالی اور اس کے رسول پر، وہ تجاہدون فی سبیل اللہ، اور اللہ تبارک و تعالی کے راستے میں جہاد کرو، بے اموالکم اپنے مالوں سے، وہ انفسکم اپنی جانوں سے، ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون، اور یہی تمہارے حق میں بہتر ہے اگر تم جانو۔ اس میں ایک جملہ وہ تجاہدون فی سبیل اللہ ہے، اللہ تبارک و تعالی کے راستے میں جہاد کرو۔ ہر پڑھا لکھا آدمی یہ جانتا ہے اسلام ایک بہت امن پسند دین ہے، بہت شانتی اور امن کا دین ہے، یہ اتنے امن کا دین ہے کہ اللہ اکبر، نبی کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا ایک مسلمان کی تعریف کرتے ہوئے، کسی مسلمان کا پڑوسی کس مسلمان کی وجہ سے اگر کسی اذیت میں ہو تو اس کا کامل اسلام نہیں ہے۔ یہ آدمی اور انسان اور مسلمان کی اتنی قدر کرتا، چند باتوں سے اندازہ لگائیے، ہمارا عنوان یہ نہیں مگر یہ نکاح سرسری طور پر آپ کے ذہن میں رہے کہ اسلام کتنا امن اور سکون کا مذہب ہے۔ فرمایا اس زمانے میں پستول اور کلاشن کو تو نہیں، تیر اور نیزے ہوا کرتے تھے۔ فرمایا گیا کہ کسی کے بغل میں اگر تیر ہو اور تیر کی نوک اگر کسی مسلمان کی جانب ہو، اس سے منع کیا گیا کہ تیر کو الٹا کرو تاکہ تیر کا جو پھل ہے وہ کسی مسلمان کی جانب اشارہ نہ کرے۔ اگر تمہارے ہاتھ میں نیزہ ہو تو نیزے کو ایسا نہ پکڑو کہ اس کی نوک کسی مسلمان کی طرف ہو، اسے الٹا کر کے پکڑو تاکہ انسان اور مسلمان کی عزت اور ناموس پر کوئی حرف نہ آئے۔ جانوروں کے لیے تک ہمارے اسلام میں قانون ہے کہ جانور پر زیادہ بوجھ نہ لا دو، انہیں وقت پر پانی پلاؤ، ان پر وقت پر ان کو جو ہے وہ چارہ دیا کرو، اور اس پر کئی حدیثیں عزیزان گرامی موجود ہیں۔ کچھ لوگ حضور کی خدمت میں آئے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارا اونٹ کٹنا ہو گیا ہے، کاٹنے لگ گیا۔ حضور علیہ السلام تشریف لے گئے، اونٹ کے قریب گئے، صحابہ کرام علی رضوان نے عرض کی یا رسول اللہ جانور ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کو کوئی صدمہ پہنچ جائے۔ فرما نہیں، ذرا ہمیں اس کے قریب جانے دو، پھر تم دیکھنا کیا نقشہ ہوتا۔ جیسے حضور علیہ السلام اس کے قریب گئے، وہ فوراً سجدے میں گر گیا اور اپنا منہ حضور کے کانوں پر لگا کر کچھ بڑبڑانے لگا۔ حضور نے فرمایا اس اونٹ کے مالک سے، یہ جانتا ہے کیا کہتا ہے؟ یہ کہہ رہا ہے کہ جب تو یہ جوان تھا تو اسے غذا جوانوں والی دیتا، اب یہ بوڑھا ہو گیا تو نے غذا بڑھاپے کی یعنی کم کر دی اور کام جوانوں والا لیتا، یہ تیری شکایت کر رہا ہے۔ اللہ اکبر، وہاں تو جانور بھی مراد پاتے ہیں اور جانوروں کے ساتھ بھی ظلم نہ کیا جائے۔ میں نے ایک واقعہ پڑھا، ایک صحاب حضور کی خدمت میں آئے اور آنے کے بعد اسلام لے آئے، اسلام لانے کے بعد نئے نئے مسلمان ہوئے، بیچارے کچھ اور تو جانتے نہ تھے کہ میں حضور سے کیا پوچھوں، صرف اس لیے کہ حضور کی گفتگو کا انداز، حضور کی گفتگو کی چاشنی، حضور کے بولنے کی چاشنی مجھے میسر آ جائے۔ میں سٹ پٹا گیا کہ میں پوچھوں تو کیا پوچھوں، بس میرے ذہن میں ایک مسئلہ آ گیا۔ میں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ جو چھوٹے چھوٹے پرندے اور یہ جو جانور ہیں، کیا ان سے پانی پلانے پر بھی ان سے کچھ ثواب ملے گا؟ مجھے کوئی سوجا نہیں، میں نے یہی مسئلہ پوچھ لیا، یہ چھوٹے چھوٹے چڑیا جانور جو ہیں کیا ان کو پانی پلانے سے بھی کوئی مسئلہ حل ہوگا، کوئی اس پہ بھی کوئی جگہ اور اس پر بھی کوئی ثواب؟ حضور نے ارشاد فرمایا، ہاں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس کا کلیجہ تر رکھا ہے، یعنی جس زی ہے روح، اور کوئی ایسا جانور چڑیا یا پرندہ کہ جس میں روح ہے، اگر تو اس کو پانی پلائے تو اس میں بھی تجھے اجر و ثواب ہوگا۔ مجھے بتاؤ، جو چڑیوں کا خیال رکھے اسلام، جو جانور اور پرندے کو پانی پلانے پر اجر و ثواب دے گا، وہ کتنا شانتی کا مذہب ہے، وہ عزیزان گرامی امن کا مذہب ہوگا۔ اب آئیے، وہی اسلام جو امن سکھاتا ہے، اپنے پڑوسیوں سے حسن سلوک سکھاتا ہے، اور کسی کو بلا وجہ بالجبر تادیب یا اس پر کسی قسم کی گویا اس کو ستانا اسلام نے اسے جائز نہ رکھا، مگر وہی اسلام جو نہایت امن کا مذہب ہے، اگر کوئی بات اسلام پر آ جائے
اللہ تبارک و تعالیٰ سے متعلق حضور علیہ السلام کے خلاف یا کفار مشرکین سلطنت اسلامیہ کو تحس نحس کرنا چاہیں، اسلام کو تباہ اور برباد کرنا چاہیں، خوب یاد رکھو بظاہر کبھی کبھی مسلمان دب جاتا مگر بالآخر اللہ تبارک و تعالیٰ مسلمانوں ہی کو فتح و نصرت عطا فرماتا، اور یہ رب کریم کا وعدہ ارشاد باری تعالیٰ ہوا، یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم، میرے محبوب یہ لوگ اسلام کے چراغ کو بجھانا چاہتے، اسلام کی نورانیت کو بجھانا چاہتے، یہ چاہتے ہیں کہ اسلام ختم ہو جائے، واللہ متم نور ہی، ایسا نہیں ہوگا، اسلام کی روشنی چاروں باں اور چاروں طرف پھیلے گی، واللہ متم نور ہی، اس کا ذمہ تو اللہ نے اپنے کرم پر لے لیا، ولو کریہ الکافروں، اگرچہ یہ بات کافروں کو بری لگے، اسلام کبھی نہیں دکھتا، بقول شاعر اسلام کے شیروں کو کمزور نہ تم سمجھو، ارے یہ تو مٹتے مٹاتے بھی دنیا کو مٹا دے، بظاہر کبھی کبھی انہیں شکست ہو جاتی ہے، اسلام اب اس بات کا تقاضا کرتا ہے، اسلام کی سرحد کے لیے، مسلمانوں کی عزت آبرو کو بچانے کے لیے اب تلوار لے کر میدان میں آ جاؤ، اور اپنے خون کا آخری قطرہ بھی بہا کر اسلام کی حفاظت کرو، دین کی حفاظت کرو، کفار مشرکین کی شرارت انتہا کو پہنچ گئی، یہاں تک کہ مسلمانوں کو معاذ اللہ ذلیل اور حقیر سمجھنے لگ گئے، ایک شخص نے تو یہ تک کہہ دیا، عبداللہ بن ابی جس کے متعلق کہا جاتا کہ وہ رئیس المنافقین تھا، جب حضور علیہ السلام ہجرت فرما کر گئے، ان کا انداز دیکھیے کہ نبی کریم علیہ السلام اور مسلمانوں کو کتنا حقیر جانتے، اس کمبخت نے کہیں یہ کہہ دیا کہ حضور علیہ السلام اور ان کی جماعت جو مدینہ منورہ چلی گئی، ہم جب مدینہ منورہ میں جائیں گے ہم کیا کریں گے، معاذ اللہ نقل کفر کفر نہ باقر، اس نے یہ جملہ کہہ دیا، ہم وہاں جا کر ہم عزت دار لوگ ذلیلوں کو نکال دیں گے اور گویا ہماری عزت بحال ہو جائے، خدا کا کرنا، دیکھیے عجیب و غریب قدرت کا نظام ہے، اس کے بیٹے نے اسلام قبول کر لیا اور اسے پتا لگا کہ میرے باپ نے ایسی حرکت اور ایسی بات نبی کریم علیہ السلام سے کی ہے، بھرے بازار میں اپنے باپ کو کھڑا کر دیا اور اس کے سر پر تلوار سوت لی اور کہا تو بھرے بازار میں اعلان کر کہ ذلیل میں ہوں اور حضور ان کے اصحاب عزت دار ہیں، مرتا کیا نہ کرتا بھرے بازار میں اسے اعتراف کرنے پڑا، آگاہ ہو جاؤ لوگوں سنو کہ میں بالکل ذلیل آدمی ہوں اور حضور علیہ السلام اور ان کے اصحاب یہ نہایت عزت اور وقار والے لوگ ہیں، یہ اعلان اسے کرنا پڑا، غرض یہ کہ وہ کس طریقے سے صحابہ کرام اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنی عقل اور ذہن میں معاذ اللہ کتنے کم تر سمجھتے، ایسا تک لوگوں نے کہا، اب حضور علیہ السلام مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ کی جانب ہجرت ہوئی، اس سے پہلے کوئی جنگ کوئی غزوہ نہیں ہوا تھا، یہ پہلا غزوہ ہے کہ جس میں باضابطہ دونوں طرف سے تلواریں چلیں اور جنگ ہوئی اور فریقین کی جانب سے جانی نقصان ہوا، جس کو مار کر بدر کہتے ہیں، حضور علیہ السلام مدینہ منورہ میں جلوہ کر ان کی شرارتیں بھی انتہا پہنچ گئیں، ایک قافلہ بدر کے راستے سے کفار مشرکین کا تجارتی گزر رہا، اس قافلے کا سالار ابو سفیان جو اب تک مسلمان نہ ہوا وہ اس کی معیت میں اس کی قیادت میں گزر رہا تھا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام انہیں روکنے کے لیے ان کی مخالفت میں صحابہ کا ایک لشکر بنایا، یعنی بظاہر ابھی کوئی جنگ کا ارادہ نہ تھا، وہاں جب پہنچے یہ قافلہ تو اسے بھی پتا لگ گیا، جیسے آج کل کا جاسوس نظام اس زمانے بھی جاسوس نظام ہوا کرتا، ابو سفیان کو پتا لگ گیا کہ یہ تو یہاں آن کر ہمیں قتل و غارت کر دیں اور مال بھی ہمارا لوٹ کر لے جائیں، یہ گیا اور جانے کے بعد مکہ میں ایک شور مچا دیا، اب لیجیے جناب مکہ سے بڑے بڑے جنگجو اور بڑے بڑے دلیر لوگ اس زمانے کے جتنے مشہور تھے وہ سب کے سب بدر کی جانب مائل ہو گئے، اور ادھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام بھی بدر شریف میں آ گئے، 9 یا 12 رمضان تھا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام مدینہ منورہ سے نکلے اور بدر شریف میں آ گئے، ادھر سے وہ قافلہ بھی بدر شریف میں آ گیا، وہاں وہ پورے اپنے تیاری کے ساتھ آیا تھا، ایک روایت کے مطابق ان کے ہر آدمی کے ہاتھ میں تلوار تیر برچھے، اور مشہور ہے کہ ان کے پاس 700 اونٹ
اور 200 گھوڑے تھے. بعضوں نے کہا 700 سے کچھ زائد اونٹ یا 100 ان کے پاس گھوڑے تھے. ہر شخص جو جنگی سامان اس زمانے میں تھا اس سب سے لدا ہوا آ گیا. اور یہاں حال یہ تھا صحابہ کرام علیہم رضوان اور دونوں میں موازنہ اگر عددی قوت کا دیجیے, ان کی تعداد یا تو تھی 900 یا تھی 950 اور یا تھی 1000. اور صحابہ کرام علیہم رضوان میں مشہور ہے کہ 313 صحابہ کرام علیہم رضوان, 313 میں علماء کو مورخین کو اس میں کلام کہ ان میں سے 5 حضرات کو حضور علیہ السلام نے کسی وجہ سے روک لیا تھا, جن میں ایک حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ بھی تھے جن کی اہلیہ حضرت رقیہ سخت بیمار تھی. فرمایا عثمان تم اپنی اہلیہ کی تیمارداری کرو, وہاں تو ہر صحابی جام شہادت نوش کرنے کے لیے ہما وقت تیار رہتا. حضرت عثمان غنی نے اپنے بال بچوں کا خیال نہ کیا, کہا حضور اگر آپ مجھے مدینے میں چھوڑ جا رہے تو یہ اجر و ثواب جو مجھے بدر میں ملنا اس کا کیا ہوگا؟ یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو رب کریم نے شرف عطا فرمایا. اللہ تبارک و تعالی کہ اس کارخانے کے ایسے مالک و مختار, فرمایا عثمان تم اپنے اہلیہ اور بیوی کی تیمارداری کرو اور اجر و ثواب پر افسوس مت کرو, تم گھر بیٹھو, بدر کا ثواب ہم تمہیں گھر بیٹھے عطا فرمائیں. اس لیے مال غنیمت میں حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کو وہی حصہ ملا جو بدری صحابہ کرام کو ملا. ان سمیت 5 حضرات جو تھے وہ بدر میں شریک نہیں ہوئے, لیکن علماء نے انہیں اس لیے بدری قرار دیا کہ حضور علیہ السلام نے باضابطہ انہیں مال غنیمت میں سے حصہ دیا. اب آئیے 313 اور ادھر 1900 950 یا گویا اتنی تعداد, ان دونوں میں ان کے پاس پورا ساز و سامان, یہاں مسلمان جو ہیں ان کے پاس بہت مختصر سامان. اب کیا ہوا, جاسوس نظام اس زمانے میں بھی تھا. حضور علیہ السلام نے اس شعبے کے جو ماہر 2 صحابہ کرام کو گھوڑوں پر بھیج کر کہا ذرا پتہ لگاؤ ان کی قوت کیا ہے, کیا ساز و سامان ہے. ہمیشہ جب تک قوت کا توازن معین نہ ہو کبھی بھی جنگ نہیں ہوتی, کہیں بھی ہو, انڈیا پاکستان کی بھی ہو. پاکستان کے جاسوسی یہ جاسوسی کرتے, انڈیا کے پاس فوج کیا, ٹینک کتنے, جہاز کتنے, سامان حرب کیا, اب ہمیں کیا حکمت عملی اختیار کرنی چاہیے. جب بھی لڑائی ہو تو یہ موازنہ ضرور کیا جاتا, کیونکہ دشمن کو کبھی بھی کمزور اگر محسوس کیا جائے کبھی بھی جنگ نہیں لڑی جاتی. صحابہ سے انہوں نے فرما لاؤ ان کی خبر کیا. یہ گئے جاسوسی کرنے, ان کے بھی کوئی 2 جاسوس گھوم رہے تھے, انہوں نے پکڑ لی. پکڑنے کے بعد ان کو قابو کر لیا. قابو کرنے کے بعد کہا یہ بتاؤ تمہاری تعداد کیا. آپ جانتے ہیں کہ جاسوسی کرنے میں بڑا مضبوط آدمی بھیجا جاتا, یہ نہیں ہمارے یہاں ایک تھپڑ مارے تو سارا ہی اگل دے کہ آمنیشن کہاں رکھا ہوا, اتنے جہاز ہیں, اتنی فوج ہیں, جنگ کا پروگرام ایسا نہیں. بہت مضبوط قسم کے آدمی ہوتے, کبھی کبھی جان دے دیتے, مگر وہ اپنے راز کو افشا نہیں کر. ان کو انہوں نے سرزنش کی مگر وہ باز نہیں آیا, ایک بات بھی انہوں نے نہیں بتائی. انہوں نے باتوں باتوں میں ان سے پوچھا اچھا یہ بتاؤ کہ جب تم پڑاؤ تم نے ڈالا ہے تو تمہاری غذا کیا, کیا کھاتے. ان کی زبان سے نکل گیا ہم ایک دن میں 10 اونٹ ذبح کرتے, 10 اونٹ ذبح کرتے ہیں اور یہ ہماری خوراک ہے. یہ جب انہوں نے کہا انہوں نے چھوڑ دیا. اب حضور کی خدمت میں آن کر تخمینہ لگایا اونٹ کا گوشت کتنے آدمی کھا سکتے ہیں, تو تخمینہ یہ نکلا یا تو یہ 900 ہیں یا 950 ہیں یا یہ 1000 ہیں. یہ تخمینہ نکل گیا تاکہ قوت کا جو گویا موازنہ ہے وہ کر لیا جائے. اب اس کے بعد میں حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا جنگ ابھی شروع نہیں. فرما دیکھو سب سے پہلا نقطہ یہ ہے کہ تم پہل نہ کرنا. کہا حضور اگر وہ پہل کریں. فرما اگر وہ پہل کریں تو تم ایسا کرنا انہیں روکنے کے لیے تیر اندازی کرنا. اور سنو تیر اندازی کا جیسے ایک مجا ہوا جرنل اپنی فوج کو لڑاتا. رب کریم نے ساری صلاحیتیں ہمارے آقا و مولا کو تفیض کی. فرما دیکھو تیر اس انداز میں پھینکنا کہ صرف وہ رکے رہیں, مدافعت ہو کہیں اتنی تعداد میں تیر نہ پھینک دینا کہ جب جنگ ہو تو پتا لگے کہ جتنے تیر انداز لوگ ان کے چلے میں تیر ہی ختم ہو گئے. ایسا مت کرنا. یہ ساری ہدایات حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے جاری فرمائی.
اب جنگ بالکل تیار. صحابہ کرام اب اپنی جانوں کا نذرانہ اسلام کی خاطر نچھاور کرنے اپنی جان ہما وقت تیار ہو گئے. حضور علیہ السلام نے صحابہ کی لائن لگائی، صف بنائی اور صف کو ایک ہاتھ میں چھڑی، اس طرح آگے پیچھے اشارہ کرتے، تم آگے ہو جاؤ تم پیچھے ہو جاؤ، تاکہ ساری صفیں جو ہیں وہ درست ہو جائیں. ایک عجیب و غریب واقعہ اس صف بندی میں یہ ہوا حضرت سواد رضی اللہ عنہ کا. حسن اتفاق کہیے، ان کا گریبان کھلا ہوا تھا، حضور علیہ السلام نے ایک چھڑی ان کے سینے پہ ہلکی سی ماری، کہا سواد سب کو درست کرو. جب انہوں نے یہ کیا، اب غور فرمائی کہ لوگ جان دینے پر کیسے آمادہ تھے. حضرت سواد نے ایک بڑا عجیب و غریب کلمہ کہہ دیا، جس پر مکمل بحث اہل علم اگر دیکھنا چاہیں مدارج نبوت میں شیخ محقق شاہ عبدالحق محدی دہلوی رحمت اللہ علیہ کا یہ کالم پڑھیے. حضرت سواد رضی اللہ عنہ، حضرت سواد کو ایک چھڑی ماری، فرما سب سیدھی کرو. حضرت سواد کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو حق دے کر کے بھیجا اور دنیا میں عدل اور انصاف کے لیے بھیجا، یہ تو آپ نے میرے سینے پر چھڑی مار دی، میں تو اس کا قصاص لوں گا، میں اس کا بدلہ لوں گا. صحابہ کرام حیران اور ششدر کہ وہ صحابہ جو ادب احترام میں اپنی گردنیں نہیں اٹھاتے. راوی کہتے ہیں جب حضور کی خدمت میں رہتے تو ایسا لگتا جیسے ان کے سر پر چڑیا بیٹھی ہوئی، کہ ذرا انہوں نے سر اوپر کیا اور وہ پرندہ اور چڑیا اڑ گئی. وہاں تو مقام یہ ہے کہ کوئی آدمی اگر ذری سی گفتگو آواز اگر بڑھا لے تو سارے اعمال نامہ اس کا اکارت چلا جائے، سارے اعمال اس کے بیکار ہو جائے. اور یہ ڈٹ کر کہتے ہیں کہ میں قصاص لوں گا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام بغیر تردد صحابہ کرام کے تیور نہ دیکھ کہ یہ لوگ کیا سوچ، فوراً حضور نے اپنا دامن اٹھا دیا اور اپنے سینے کو بے حجاب کر کے فرما سواد لو اپنا قصاص لے لو. حضرت سواد نے کیا کیا، فوراً آگے بڑھے اور حضور کے سینے سے چمٹ گئے، اپنے دونوں طرف منہ کو لگایا اور سینے کو چوما اور کھڑے ہو گئے. کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، سواد نے یہ سخت کہا کہ وہ آپ سے قصاص لے اور آپ سے بدلہ لے، میں نے تو یہ کام اس لیے کیا ہے، موت میرے سامنے اور مجھے اطمینان ہے کہ میں اس جنگ میں انتقال کر جاؤں اور شہید ہو جاؤں گا. میں نے سوچا کہ مرنے سے پہلے، موت سے پہلے، شہادت سے پہلے آپ کے جسم سے میرا جسم لگ جائے اور آپ کے سینے کو بوسا لے لوں تاکہ سینے کی برکت آ جائے، لبوں میں برکت آ جائے، گالوں میں برکت آ جائے. اب میں یہ برکت لے کر ہی دنیا سے چلا جاؤں گا، گویا میرے لیے بہت بہتر ہوگا. اللہ اکبر. یہ کام انہوں نے نہایت محبت کے ساتھ اور اپنا کام اس طریقے سے انجام دے کر حضور کے سینے کو چوم کر اپنے چہرے کو مل لیا. لیجیے صفیں درست ہو گئیں، اس میں بچے بھی تھے. کہتے ہیں کہ حضور علیہ السلام یہاں یا جب مدینہ منورہ چلے تھے وہاں دو بچے تھے، ان دو بچوں نے کیا کیا، زبردستی اس جنگ میں شریک ہونے کے لیے لائن میں لگ گئے. جب حضور علیہ السلام ان کی عددی طاقت اور ان کو دیکھ رہے تو انہوں نے کیا کیا، یہ قدمے چھوٹے تھے، انہوں نے کیا کیا، ایڑیاں اٹھا کر پنجے کے بل کھڑے ہو گئے تاکہ حضور کو ذرا لمبے معلوم ہو، لگے کہ یہ جوان، حالانکہ ان کی عمریں بہت کم، 11 یا 12 تقریباً اس کے گویا قریب قریب ان کی عمریں تھیں. غرض یہ کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک بڑے بھائی کا تو انتخاب کر لیا، چھوٹے سے کہا تم واپس چلے جا. ان کا صحاب دیکھیے، حضور تو سب جان. چھوٹے نے کہا بات اصل میں یہ ہے، یہ جنگ کا معاملہ ہے، اس میں طاقت کی ضرورت ہوتی، بڑے کو تو آپ نے منتخب کر لیا، لیکن آپ ہم دونوں کی کشتی کرا کر دیکھ لیں، طاقت میں مجھ سے زیادہ، اس کا تو کام ہو گیا لیکن طاقت مجھ میں زیادہ، اور جنگ کے موقع پہ طاقت کا زیادہ استعمال ہوتا، ہم قصے کو گویا بالائے طاق رکھتے ہوئے دونوں کو حضور علیہ السلام نے شرکت کی اجازت دے دی. جناب یہ ساری صفیں درست اور سارا معاملہ تیار، عزیزان گرامی اب جنگ کا میدان، صحابہ اپنی جانوں کو نثار کرنے کے لیے میدان میں آ گئے. اللہ اکبر. عین اس نے سب پر گفتگو تو ممکن نہیں، آپ جذبہ ایمان ملاحظہ فرمائیے، عین جب گھمسان کی جنگ تھی، حضرت عبد الرحمن ابن عوف بڑے مشہور صحابہ کرام علی رضوان، کہا جاتا کہ عبد الرحمن ابن عوف یہ وہ صحابی ہیں، اگر حضرت عثمان غنی انکار کر دیتے کہ میں خلیفہ نہیں بنوں گا
تمہاری رائے کو میں تسلیم نہیں کروں گا تو شاید تیسرے یا چوتھے خلیفہ حضرت عبد الرحمن ابن عوف ہوتے. یو قد آور صحابی, فرمایا کہ یہ جنگ ہو رہی, میں نے دونوں بچوں کو اپنے پیروں میں ادھر ادھر آتے ہوئے دیکھا, میں حیران ہو گیا, چھوٹے چھوٹے بچے یہ یہاں کیا کر رہے ہیں. ایک تھے اس میں ماک اور ایک تھے معوس, یہ دونوں سگے بھائی. کہا چچا ابو جہل کہاں, ہم نے اس کو مارنے کی قسم کھائی ہے. انہوں نے کہا بچوں وہ تو بہت دلیر ہے, وہ تو اپنے قوم کا سردار, تم دو بچے جا کے اس سے کیا کرو گے, چھوڑو یہ فرمان, نہیں ہم اسے ماریں گے. ایک بات آپ کے ذہن میں رہے, کیوں ماریں گے؟ ایک تو یہ کہ مسلمان نہیں اس لیے ماریں, کلمہ گو نہیں اس لیے ماریں, کلمہ نہیں پڑتا اس لیے مارے, کمبخت کو کئی دفعہ دعوت اسلام دی مگر اسلام قبول نہیں کر, اس لیے مارے. انہوں نے وجہ یہ بتائی جو ابن اسحاق بڑے بڑے مورخین اور حدیث میں بھی موجود ہے, یہ طے کیا ہم اسے ماریں اس لیے ماریں گے کہ سنا ہے کو پیارے مصطفیٰ کو گالیاں دیتا, ہمارے آقا کو گالیاں دیتا, اس لیے ہم نے طے کیا کہ اسے ہم ماریں گے. چنانچہ عبد الرحمن ابن عوف نے کہا بچوں وہ اپنے قبیلے کا سردار, وہ لڑ تو رہا لیکن اس کے ارد گرد بھی ایک قافلہ اس کی حفاظت کر رہا ہے تاکہ کوئی دشمن جو ہے وہ اس کے قریب نہ آنے پائے. جس کو حفیظ نے کہا کہ مر جائیں گے یا ماریں گے اس ناری کو, سنا ہے وہ گالیاں دیتا ہے محبوب باری کو. عبد الرحمن ابن عوف نے کہا میرے بچوں ان کی تو حفاظت کر رہا ہے فوج کا ایک دستہ. بچوں نے کہا حفیظ کہتا یہ دستہ کب تلک روکے گا اسرائیل کا رستہ, ذرا بتائیے تو صحیح. کہتا عبد الرحمن ابن عوف کہتے میں نے اشارہ کر دیا کہ ایسے کہ وہ ابو جہل ہے. یہ دونوں شکرے کی طریقے سے ابو لہب کی طرف لپکے. ابن اسحاق بڑا معتبر مورخ کہلاتا اس معاملے, تاریخ ابن حشام کا وہ صفحہ پڑھیے جس میں ابن اسحاق کہتا کہ یہ دونوں جب ابو جہل کی طرف لپکے ایک بچے نے اپنی قوت ایمانی سے اس کے ٹانگ پر ایسی تلوار ماری کہ اس کی ٹانگ اس کے بدن سے نکل کر ایسے گئی جیسے پتھر مارتے وقت کھجور کی گٹھلی اڑ کر نکل جاتی, جیسے پتھر کے نیچے سے کھجور کی گٹھلی اڑ کر نکل جائے ایسے اس کی ٹانگ نکل کر کے چلی گئی. ایک صاحب زادے کو اکرمہ جو اب تک ایمان نہیں لائے انہوں نے اس کے ایک بازو کو جدا کر دیا, حضرت معوض جو تھے ان کا ایک ہاتھ جدا ہو گیا. تاریخ اسلام کا اہم مرا, اگر آپ امم سابقہ حضرت موسیٰ علیہ السلام, حضرت ابراہیم علیہ السلام, حضرت اسحاق علیہ السلام, حضرت عیسیٰ علیہ السلام, ان سب کے اصحاب اور ان کے معاونین, ان کے مددگار, ان کے رفقا, ان سب کے واقعات کو پڑھیے, میں صحیح کہتا ہوں کہ تاریخ میں آپ کو ایسا دلیر کوئی نہیں ملے گا کہنے میں لڑتا رہا میرا ایک ہاتھ لٹک رہا تھا اب میں تلوار چلاؤں تو یہ ہاتھ مجھے پریشان کر رہا تھا, میں نے کہا دیا کہ یہ ہاتھ اس جنگ میں مجھے تکلیف پہنچا رہا, بالکل ایک قسمے پہ لٹک گیا, ہڈی تو ٹوٹ گئی, اکرامہ نے اس کا پورا کام کر دیا مگر وہ بچ گئے. اس کے بعد انہوں نے کیا کیا, کہتے اپنا میں نے یہ جو ٹوٹا ہوا ہاتھ اس کو زمین پر رکھا, زمین پر رکھنے کے بعد دونوں قدم سے اس کو دبایا اور دبانے کے بعد اتنی قوت سے کھڑا ہوا کہ وہ ہاتھ مجھ سے جدا ہو گیا, میں اسے پھینک کر اور پھر اس کے بعد جنگ میں چلا گیا, اس کے بعد پھر میں مصروف ہو گیا. حضرت معوض ان کا تو انتقال ہو گیا. شیخ محقق کہتے ہمیں ایک روایت یہ بھی پہنچی, وہ روایت یہ ہے کہ یہ دوسری روایت وہ ٹوٹا وہ ہاتھ لے کر حضور کی خدمت میں آئے, حضور نے ان کا ہاتھ لگا کر لعاب دہن لگا دیا اور وہ ہاتھ ان کا اچھا ہو گیا. اور ایک روایت یہ ہے حضرت ماک حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے خلافت تک زندہ رہے, ان کے بعد ان کا وصال ہوا. غرض یہ کہ ان کو مار کر کے ابو جہل کو ڈھیر کر دیا, دونوں بھائیوں نے ایک بھائی کا انتقال اور جام شہادت موت اور دوسرا بھائی ایک ہی ہاتھ سے لڑتا رہا. این جنگ کے موقع حضور علیہ السلام نے حضرت عبداللہ ابن مسعود کو بلایا, فرمایا یا عبداللہ اس کی ابو جہل کی کوئی خبر ہے, اس کی خبر لے کر کے آؤ. یہ پہنچے جناب تمام لاشیں جو پڑی ہوئی, جنگ کے موقع ابو جہل کو پا لیا اور اس میں کچھ زندگی کی رمق تھی, کچھ بول رہا تھا. عبداللہ ابن مسعود اس کے سینے پر بیٹھ گئے اور اس کی ناپاک داڑھی کو پکڑ کر کہا
تو ہی ہے وہ کمبخت جو ہمارے آقا کی شان میں گستاخ کرتا، تو ہی ہے وہ بدمعاش جو اس قسم کے کلمات کہتا تھا. ابو جہل مر رہا، کہتے غرور اور تکبر کا حال دیکھیے، رب کریم مسلمانوں کو اس سے بچا. ابو جہل کہنے لگا، یا عبداللہ میں مر رہا ہوں، میں قتل کر دیا گیا، مجھے اس کا افسوس نہیں ہے. افسوس یہ ہے کہ کوئی بہادر مجھے مارتا، کوئی دلیر آدمی مجھے مارتا، مجھے تو افسوس یہ ہے کہ کسان کے دو بچوں نے مجھے مار دیا. میرے مرنے کے بعد اب لوگ کیا کہیں گے، اتنا بڑا دلیر اور اتنا بڑا جناب وہ اپنی برادری کا آدمی اور چھوٹے بچوں نے مار دیا، مجھے تو اس کا بہت افسوس ہے، یہ غم مجھے کھائے دے رہا. حضرت عبداللہ ابن مسعود نے چونکہ وہ زندہ تھا، ایک تلوار مار کر اور اس کا سر اس کے بدن سے جدا کر دیا اور بالوں سے پکڑ کر حضور کی خدمت میں رکھا کہ یہ ہے وہ ابو جہل جو آپ کے خلاف یہ کرتا. حضور نے اس کے گویا سر کو دیکھ کر فرمایا، یا عبداللہ یہ اس قوم کا فرعون تھا. شیخ محقق کہتے ہیں یہ تو حضور نے بظاہر فرمایا کہ یہ اس قوم کا فرعون، مگر ابو جہل فرعون سے بھی بدتر آدمی تھا، اس لیے کہ جب اس پر موت نظر آئی تو وہ توبہ کرنے لگا، وہ کلمہ پڑھنے لگا، اللہ تعالی کے وحدانی کی گواہی دینے لگ گیا، مگر یہ تو آخری وقت میں بھی غرور و تکبر سے ایسا سرچار تھا. تو فرماتے شیخ محقق کہ یہ تو فرعون سے بھی بدتر قسم کا آدمی تھا، دو بچوں نے اس کا کام کر دیا. صحابہ کرام علیہم رضوان اس جاں فشانی کے ساتھ لڑے کہ بظاہر اتنا بڑا لشکر، ایسا لگا جیسے مسلمانوں پر غالب آ رہا. حضور چونکہ پہلے اس کا اہتمام اور انسرام کر چکے، اس جنگ کا اندازہ بظاہر تو یہ آج کل کی عددی قوت کے اعتبار لگتا ہے بہت مختصر جنگ، مگر اس زمانے کی یہ بہت بڑی جنگ تھی. شیخ محقق نے لکھا، نبی کریم علیہ السلام رات صبح یہ جنگ ہونے والی، رات میں سجدے میں جاتے اس قدر گریا، اس قدر گریا فرماتے کہ آپ کے دوش اقدس سے چادر نکل کر وہ بھی زمین پر گر جاتی ہے. اے اللہ تبارک و تعالی، یہ ایک مٹھی بھر جماعت ہے اسلام کی، میرے مولا اگر اسے آج شکست ہو گئی تو پھر ملاحظہ فرما لے، قیامت تک تیرا نام لینے والا کوئی نہ ہوگا. گریا کر رہے ہیں، رو. صدیق اکبر کہتے ہیں، یا رسول اللہ اپنے سرے انور کو اٹھائیے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو وعدہ آپ سے کیا وہ وعدہ پورا ہوگا. حضور علیہ السلام اٹھے اور جب جنگ گرم ہو گئی، اس کے دو معاملے بڑے عجیب و غریب. ایک یہ، فرشتوں کی مدد آ گئی. جب فرشتوں کی مدد آئی، صحابہ کہتے ہیں کوئی مارنے والا نظر نہیں آتا، لیکن ایک کافر کی گردن کٹتی اور سر ادھر کی جانب گر جاتا، ایسا لگا جیسے گھوڑوں کی ٹاکوں پر ٹاپ کی آواز آ رہی، ایک لشکر آ گیا، یعنی فوج آ گئی فرشتوں کی. ایک مرحلہ ایسا آیا، بہت بڑے جنگجو لوگ تھے اس زمانے اور سارے اوزار ان کے پاس، یہ بالکل بے یارو مددگار. حضور علیہ الصلوۃ والسلام، صحابہ نے کہا، حضور جنگ کے قرائن سے ایسا لگ رہا کہیں یہ غالب نہ آ جائے. حضور علیہ السلام نے ایک مٹھی مٹی اٹھائی، اللہ اکبر، یہ جنگ کا میدان کتنا بڑا، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا اعزاز دیکھ، یہ مٹی جب کس طریقے سے جنگ کے میدان میں پھینکی، یہ عجیب و غریب مٹی تھی کہ جناب کسی مسلمان کو اس نے کوئی صدمہ نہیں پہنچایا اور کوئی کافر ایسا نہ بچا جو آنکھ نہ مل رہا، کوئی کافر ایسا نہیں تھا جو آنکھ نہ مل رہا. قرآن مجید نے اس کو بھی قرآن مجید میں یوں بیان فرمایا، وما رمیتا، میرے محبوب جب تو نے یہ مٹی پھینکی، اور کیجیے اس کے الفاظ، وما رمی، یہ مٹی تو نے نہیں پھینکی، اذ رمی، مگر جب تو نے پھینکی، ولکن اللہ رما، میرے حبیب ہاتھ تو تیرا تھا مگر مٹی تو تیرے رب نے پھینکی. جنگ کا نقشہ بدل گیا، بڑے بڑے شہپارے، بڑے بڑے جیوٹ، بڑے بڑے دلیروں کو صحابہ کرام علیہم رضوان نے اپنے حوصلوں سے ان سب کو جہنم رسید کر دیا. اب جنگ کا نقشہ جب سکون پذیر ہوا، اب جب ایک ایک کی تعداد دیکھی گئی، نتیجہ یہ نکلا، اس پر تقریباً سارے محدثین مورخین متفق ہیں کہ صحابہ کرام علیہم رضوان جو 1000 سے جنگ لڑ رہے تھے، ان کے 14 آدمی شہید ہوئے، اور کفار مشرکین یہ 70 آدمیوں کو صحابہ کرام علیہم رضوان نے عزیزان گرامی قتل کر دیا. اب کیا ہوا، ایک کنواں تھا جس میں کچرا اور بدبو اور غلاظت ڈالی جاتی. حضور علیہ السلام ان تمام کفار
مشرکین کو جمع کیا اور جمع کرنے کے بعد اس گڑھے میں ڈال دیا تاکہ ان کی بدبو سے لوگ پریشان نہ ہو، اور اس پہ مٹی ڈال دی. پھر حضور نے ان سے پوچھا کہو کیا کہتے تھے تم، تمہارے خدا کا وعدہ صحیح ہوا یا ہمارے خدا کا؟ یہ بڑی ڈینگے مارتے تھے، ہم جب میدان جنگ میں اتریں گے تو ہمارا لات، ہمارا عزا، یہ ہمارے خدا بڑی مدد کرے. فرما چکھ لیا تم نے اب؟ حضرت عمر فاروق، یہ بخاری شریف کہہ دی، حضرت عمر فاروق نے عرض کی یا رسول اللہ یہ تو مر گئے، ان کی ارواح ان کے بدن سے نکل گئی، یہ جو آپ ان سے فرما رہے ہیں کیا یہ سن رہے ہیں؟ حضور نے فرما عمر یہ تم سے زیادہ سننے والے، تم ان سے زیادہ سننے والے نہیں ہو. اور اس کے بعد ان سارے معاملات سے فراغت کے بعد پتا چلا کہ 14 حضرات صحابہ کرام اول العد وہ اس میں وصال فرما گئے. بدر شریف ہی میں ان کے لیے قبریں کھودی گئیں، اور عزیزان گرامی ان سب کو بڑے قرینے اور طریقے سے دفن کیا گیا. مدینہ شریف کا پرانا راستہ، اب جو نیا راستہ بنا یہ نہیں، پرانے راستے میں ایک وادی کا نام بدر ہے جہاں یہ معرکہ ہوا. کسی نے کہا اس کا نام بدر اس لیے ہے، ایک آدمی یہاں رہتا تھا جس کا نام بدر ہے. بعضوں نے کہا نہیں، یہاں ایک بہت ہی صاف اور شفاف پانی کا چشمہ تھا، چاند اس میں بہت ہی اجلا کھجلا نظر آتا، اس لیے اس کا نام چشمے کا بدر تھا، اس وادی کا نام بدر ہو گیا. صحابہ کرام کی 14 قبریں وہاں موجود ہیں. ایک زمانے تک ان کے نشانات موجود تھے. نجدی حکومت جب آئی، انہوں نے صحابہ کرام کے مزار پر جیسے جنت البقیع میں بلڈوزر چلا، جنت مالا میں بلڈوزر چلا، ان صحابہ کرام کے مزارات کو بھی انہوں نے زمین کے برابر کر کے ان پر بھی بلڈوزر چلا کر اس کو گویا ساری قبروں کو تہس نہس کر دیا. مگر آج بھی وہ بانڈری اور میدان موجود ہے کہ جہاں بدری صحابہ کرام علیہم الرضوان کے مزارات ہیں. قانونی بہت پریشانیاں ہیں، اگر موقع ملے وہاں ضرور عزیزان گرامی حاضری دیجئے کہ وہ جماعت ہے کہ جنہوں نے اپنی جانوں کا نذرانہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں اس طریقے سے پیش کیا کہ جب حضور جنگ پر آمادہ ہوئے صحابہ سے رائے لی یوں ہی یا امتحان، فرما دیکھو میدان سے بھاگو گے تو نہیں، کیونکہ قوت ان کی بہت زیادہ اور ہم بظاہر کم قوت ہیں، تم بھاگو گے تو نہیں؟ انہوں نے کہا حضور ہم کوئی موسیٰ علیہ السلام کی قوم کہ جب وہ جنگ کے میدان میں لائے کہا چلو جہاد کر لے گے؟ نہیں، تم اور تمہارا خدا یہ دونوں جنگ کرو، ہم یہاں سے تماشا دیکھتے. کہا آپ حکم فرما کر دیکھیے، آپ کے آگے، آپ کے پیچھے، آپ کے دائیں، آپ کے بائیں جو جانوں کا ہم نذرانہ پیش کریں گے، آپ خود ملاحظہ فرما دیجئے گا. رہا بھاگنے کا مسئلہ تو حفیظ اس کو قلم بند کرتا، کہتے ہیں بھاگنا معاذ اللہ یہ شیوا ہی نہیں ہے باوفاؤں کا، پیا ہے دودھ ہم نے اپنی غیرت والی ماؤں کا. نبی کا حکم ہو تو کود جائیں ہم سمندر میں اور جہاں کو غرق کر دیں نعرہ اللہ اکبر. آپ حکم فرما کر کے دیکھیے، یقیناً اسی جاں فشانی کے ساتھ صحابہ کرام نے جنگ لڑی. آج عزیزان گرامی دو چار باتیں، وقت تو میرا پورا ہو چکا، میں عرض کرتا ہوں. میرے آقا ارشاد فرماتے دو آنکھیں کبھی جہنم میں نہیں جائیں. حضور وہ کون سی دو آنکھیں ہیں؟ فرما ایک وہ آنکھ جو خوف خدا سے اشک بار ہو گئی ہو، اللہ کے خوف سے جس کے آنکھوں میں آنسو آ جائیں، اور دوسری وہ آنکھ کہ جو اسلامی سرحد پر جہاد کے لیے جاگی ہو، وہ آنکھ کبھی جہنم میں نہیں جائے. ارے جہاد میں جاگنے کا عالم یہ، تو جو جہاد میں شہید ہو جائے اس کا کیا عالم؟ میرے آقا فرماتے شہید کا خون زمین پہ گرنے سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول ہو جاتا. ابن کثیر نے حدیث نقل کی، جب یہ شہداء اللہ کے دربار میں پہنچتے ہیں رب کریم فرماتا ہے میرے حبیب کے غلاموں تم نے جام شہادت نوش کر لیا، یہ تمہارا عزت وقار، یہ جاہ و حشمت جنت میں تمہارے لیے، اب تم بتاؤ تمہیں کچھ چاہیے؟ چاہیے تو یہ تھا کہ وہ کہتے یہ جنت سنگل ہے ڈبل کر دی جائے، حور اور بہش کے مقامات اور ہمارے بڑھا دیے جائیں. آپ کو تعجب ہوگا کہ جنت کی کوئی نعمت نہیں مانگ، وہ کیا مانگتے ہیں؟ اللہ تبارک و تعالیٰ دے مولا ہمیں جنت کی تو کچھ اور نعمت نہیں چاہیے، اگر کچھ دینے کا تو ارادہ رکھتا اتنا کرم فرما دے، تو ہمیں پھر زندہ کر دے، پھر ہمیں زمین پر بھیج، اور اسی طرح جہاد کر کے اور اسی طرح ہمیں اپنی جان
تیرے راستے میں قربان کرنے کے بعد پھر تو اپنے دربار میں بلا لے. نتیجہ یہ نکلا, یہ تو میں اور آپ بزدل ہو گئے کہ جنگوں سے گھبراتے, کفار مشرکین سے گھبراتے. اتخشونہم, قرآن فرما کیا تم ان سے ڈرتے؟ فاللہ احق ان تخشوہ ان کنتم مومنین, تمہیں کفار مشرکین سے ڈرنے کی ضرورت نہیں. اگر تم ڈرنا چاہتے ہو اپنے رب سے ڈرو, اس لیے کہ ڈرنے کا تو وہ زیادہ مستحق ہے. ہم کیوں ڈر گئے؟ دولت نے, ہمارے بنگلوں نے, ہمارے دنیا نے, متاع دنیا نے اتنا بزدل کر دیا کہ یہودیوں سے ہم ڈر رہے ہیں, جناب عیسائیوں سے ڈر رہے ہیں, دھوتی پرشاد ہندو سے ڈر رہے ہیں. ارے ہندو تو اتنا بزدل ہوتا تھا کہ تین چار کہیں لوگ جا رہے, ادھر والا کہنے لگا سامنے سے کوئی مسلمان آ کہ اس کو میں ماروں گا, اس کو میں ماروں, اس کو میں ماروں, تو ہندو کہتا تھا لگتا یہ مجھے مارے گا. ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا, اگر مرغی ذبح کرتے میں ہندو دیکھ لے وہ چکر کھا کر گر جاتا تھا, بکرا اور گائے ذبح کرتے دیکھ لے وہ چکر کھا کر گر جاتا تھا. آج ہم ان سے شکست کھا رہے. بات یہ ہے رب کریم نے فرما سنو جیتو گے تو تم ہی, اور تم میں کا ایک آدمی دس آدمی پر بھاری ہوگا, مگر شرط یہ ہے کہ تم مسلمان مومن بن جاؤ تو جیتو گے تم ہی. کسی معاملے کسی مارکے میں جیتنا تمہیں, اور یہ بات میں نے پہلے کئی مرتبے آپ سے کہی اور اسی پر میں تتیمہ کرتا ہوں, جب مسلمان آگے میدان, اللہ اگر ساری دنیا پر فتح و نصرت کا جھنڈا لہرا رہا, اللہ اکبر, دور فاروق اعظم میں بعض قاصدوں نے آن کر کے کہا مسلمانوں کے بادشاہ, مسلمانوں کے امیر, یہ جو تم ساری دنیا کو للکار رہے, کیا قوت ہے تمہارے پاس, کیا طاقت جو ساری دنیا کو للکار رہے؟ سنو مسلمانوں کی قوت, حضرت عمر فاروق کے یہ کلمات میں کہتا ہوں آب زر سے بھی لکھ دیے جائیں اس کا حق پورا نہ ہوگا. فرما سنو ہماری قوت, ہمارے پاس 15-20 ہزار توپے ہیں, یہ ہمارے پاس بڑی شاندار گھوڑوں کی فوج کہ جس پر بیٹھ کر صحابہ اڑتے ہوئے جا کر کے فتح کر لیتے, یہ ہمارے پاس یہ ساز و سامان. کہنے لگے سنو ہماری قوت یہ ہے, تمہارے بادشاہوں نے تمہیں زندگی سے محبت کرنا سکھایا اور ہمارے نبی نے ہمیں موت سے محبت کرنا سکھایا. جس آدمی کو موت سے محبت ہو جائے وہ ناقابل تسخیر ہوتا, جو آدمی موت سے محبت کرنے لگ جائے اس کو کوئی توپ اور ایٹم بم کوئی طاقت اسے نہیں روک سکتی. کاش کہ آج مسلمان بجائے دنیا و حشمت کے موت سے محبت کرنے لگ جائے. اور فرما دیکھو اگر جنگ کے میدان سے بھاگو گے بھی تو پیچھے سے گولی لگے گی, پیچھے سے تیر لگے گا, لہذا عافیت اس میں ہے کہ لڑتے ہوئے اپنے سینے پہ گولی کھاؤ, اپنے سینے پہ تیر کھاؤ. آج اگر مسلمان اس پر عازم ہو جائے پوری دنیا میں مسلمانوں کو کوئی تسخیر نہیں کر سکتا. اے مالک بحر و بر, اے خالق شمس و قمر, مولا جب تک تیری ستاروں کی انجمن برقرار رہے, مولا یہ تیرا چاند و سورج اپنی آب و تاب کے ساتھ جب تک چمکتا اور دمکتا رہے, مولا نسیم سحر کے جھونکے چمنستان عالم کو جب تک معطر کرتے رہے, ان بدری صحابہ کرام علیہم رضوان پر رحمت و رضوان کی بارش فرما کہ جن کی وجہ سے آج اسلام کی عزت اور اسلام کی آبرو جو ہے وہ قائم ہے. اللہ اکبر, اللہ اکبر. رب کریم ہمیں بھی یہ گویا قوت اور ان کے صدقے میں ہمیں یہ حوصلہ عطا فرما دے. وما علینا الا البلاغ.